बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात। मैं कल भी अर्ज कर चुका हूँ कि दीन शनासी और दीनदारी, दीन चूँकि हमने ये ईमान से ताल्लुक़ रखती है, दीन शनासी यानी दीन की मारिफत हासिल करना, दीन के अंदर है क्या, हमने कौन सा अमल कैसे अदा करना है और कौन सा अमल कब अदा करना है, मिसाल के तौर पर। और दीनदारी है अमली, उसको अदा करना है। खूब मैं मिसाल दूँ, मिसाल के तौर पर एक शख्स है, उसने नमाज अदा करनी है। सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत है उसका नमाज के ऊपर ईमान होना ज़रूरी है। नमाज के ऊपर ईमान होना ज़रूरी है। नमाज फुरूए दीन में से है, वाजिबात में से है और उन चीज़ों में से है कि जिनके बारे में क़यामत वाले दिन खुदावंद मुताल क्या करेगा, सवाल करेगा। खूब नमाज के ऊपर ईमान आ गया, फुरूए दीन में से है, वाजिब है, 5 वक्त वाजिब है। खूब अब नमाज की इंजीनियरिंग क्या है, यानी कौन सा तरीका है मैंने अदा करनी है। खूब नमाज के वाजिबात हैं, नमाज के मुहर्रमात हैं, कुछ रुकने वाजिबी हैं, कुछ रुकने गैर वाजिबी हैं, कौन सा अमल कब अदा करना है, कौन सी चीज़ें हैं जो नमाज को बातिल कर देती हैं, नमाज से पहले क्या करना है, नमाज के अंदर क्या कौन से अल्फाज बोलने हैं, कौन सी ज़ुबान में नमाज के अल्फाज बोलने हैं, इसकी मारिफत ज़रूरी है। खूब जब नमाज की इंजीनियरिंग की मारिफत हो गई, उसके बाद अमली मरहला है कौन सा, कि अब नमाज को अदा करना है। सबसे पहले दीन यानी नमाज के ऊपर एतकाद। खूब उसके बाद दीन शनासी यानी नमाज किस तरह से अदा करनी है, नमाज की इंजीनियरिंग, कौन कौन से अमाल कब क्या किस तरह अदा करने हैं, ये सारा इल्म आ गया। अब इल्म आ जाने के बाद क्या करना है, उसको अमल करना है। इसको कहते हैं दीनदारी। आसान अल्फाज में दीन शनासी, दीनदारी। अगर कोई इंसान नमाज के ऊपर एतकाद रखे और नमाज की इंजीनियरिंग के बारे में उसको इल्म ना हो, वो मुसल्ला इबादत पे आ जाए, आप बताइए वो नमाज दुरुस्त अदा कर सकेगा? कभी भी नहीं। उसको ये नहीं पता क़याम कब करना है, सजदा कब करना है, रुकू कब करना है। नमाज के ऊपर एतकाद, नमाज की मारिफत और उसके बाद नमाज का अमली नमूना। आज हमारे मुआशरे के अंदर दीन का यही हाल है। दीन के बारे में हमें दीन एतकाद तो है, हम मुसलमान तो कहलवाते हैं, लेकिन हमने दीन शनासी के पहलू को स्किप कर दिया। जब दीन शनासी के पहलू को स्किप कर दिया, हम अमलन वारद हो गए दीनदारी के मरहले में। खूब हमें नहीं पता हमने क्या करना है, हमें मारिफत नहीं है। अब हमें मारिफत कैसे हासिल होगी, कौन हमें मारिफत अता करेगा, किसकी वजह से हम मारिफत के उस मकाम पे पहुंचेंगे कि उसके बाद हम अमली दीन में वारिद हों? वो उलमा हैं, वो उलमाए हक हैं कि अगर उलमाए हक अपनी जिम्मेदारी अदा करें, अगर उलमाए हक अपना जो फरीज़ा है वो आसान तरीके से अंजाम दें, तो फिर हम दीनदारी, दीन शनासी और दीनदारी को मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अगर मैं अपने फरीज़े को दुरुस्त तरीके से अदा नहीं करता, मैं फ़कत फ़ीस की खातिर, मैं वाह की खातिर, मैं अपनी ज़ातियात की खातिर, मैं अपनी मशहूरी की खातिर लोगों के अंदर आता हूँ, फ़ज़ाइल बयान करता हूँ और लोग वाह करते हैं, वाह करने के बाद लोग दाद देते हैं और मुझे अच्छी फीस मिल जाती है, मेरा हक अदा नहीं हुआ, मेरा फरीज़ा बाकी का बाकी है। जबकि मेरा फरीज़ा क्या है कि मैं दीन की भी मारिफत दूं, दीन शनासी भी करवाऊं और दीनदारी का अमली नमूना भी उनको बताऊं। और ये क्यों हुआ? इसकी वजह इमाम मज़लूम करबला वाक़या करबला से 1 या 2 साल पहले मिना के अंदर बयान फरमाते हैं कि ये क्यों हुआ। वाक़या करबला से पहले इमाम मज़लूम करबला ने जिस चीज़ की तरफ इशारा किया खुतबा मिना में, उस सुनने की और देखने की जरूरत है और दिक्कत करने की जरूरत है। चूंकि इमाम का कलाम हमेशा के लिए है, क़यामत तक के लिए है। इमाम ने वो जो खुतबा मिना दिया वो कब दिया? अमीर शाम की मौत से 2 साल कबल। खूब किस जगह पे दिया? मैं जरा थोड़ा सा सिनेरियो आपको बता दूं कि खुतबा मिना का सिनेरियो था क्या। अमीर शाम की मौत से 2 साल कबल इमाम मज़लूम करबला ने जनाब मुस्लिम इब्न अकील को ये कहा कि मिना के अंदर बहुत बड़ा एक खैमा नस्ब कीजिए। खूब ये कहाँ हुआ? मिना कहाँ है? हज़रत इब्राहीम की याद
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بلڈ اپ کیا تھا، تعمیر کیا تھا، جس کی کنسٹرکشن حضرت ابراہیم نے خود کروائی تھی، اس کے قریب کن ایام میں؟ حج کے ایام میں۔ اب میرے پاس وقت نہیں کہ میں ان تمام کی تفصیل بیان کروں کہ وجہ کیوں یہی ایام کیوں امام نے اس خطبے کے لیے، اس پیغام کے لیے امام نے انتخاب کیے۔ محرک کیا تھا اس کا؟ اس لیے کہ اسلامی معاشرے کی حالت دگرگون ہو چکی، اسلامی معاشرے کا جو شرازہ تھا بکھر چکا تھا، وہ خیر امت کہلاتا تھا، وہ تنزلی اور جاہلیت کے اندھیروں میں ڈوب چکا تھا، مسلمانوں کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا تھا اور لوگ خاموش تھے، اہل بیت اور ان کے پیروکاروں کو قتل کیا جا رہا تھا، جو بھی علی اور اہل بیت اور محمد و آل محمد کا نام لیتا تھا کو قتل کر دیا جاتا تھا، اور یہی وہ محرک تھا کہ جس کی وجہ سے واقعہ کربلا کا آغاز ہوا، پیش خیمہ ہوا۔ خطبہ 3 حصوں میں مشتمل ہے۔ پہلا حصہ خاندان اہل بیت کے فضائل، چونکہ اس دور میں جتنا عرصہ مولا علی علیہ السلام کے اوپر جو لان تان کا سلسلہ شروع ہوا، باقاعدہ پیڈ جو خطیب تھے منبر پہ آتے تھے اور مولا علی علیہ السلام اور اہل بیت کے خلاف لان تان کرتے تھے۔ اہل بیت اطہار کے فضائل سے مولا نے یہ خطبے کا کے بعد امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی دعوت دی کہ لوگوں امر بالمعروف و نہی عن المنکر تم بھلا بیٹھے ہو۔ اس کے بعد تیسرا حصہ علماء کی ذمہ داریاں۔ علماء کی کیا ذمہ داریاں؟ کہ ظالمین کے خلاف جدوجہد علماء کے اوپر واجب ہے۔ علماء کی خاموشی کے نقصان یہ ہے کہ معاشرے میں فساد عام ہوتا ہے، علماء کی سستی معاشرے کی تباہی کا پیش خیمہ ہوتی ہے۔ یہ تیسرا حصہ، اس کا ایک چھوٹا سا اقتباس آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا۔ امام مظلوم کربلا آ کے یہاں فرماتے ہیں، اعتبروا ایھا الناس بما وعد اللہ بہ اولیاء من سوء ثنائه علی الاحبار اذ یقول لولا یناہاہم ربانیون والاحبار عن قولہ الاثم وقال لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل الی قولہ لبئس ما کانوا یفعلون وانما عاب اللہ ذلک علیہم لانہم کانوا یرون من الظلمۃ الذین بین اظہرہم المنکر والفساد فلا ینہونہم عن ذلک۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ غور سے ذرا سماعت فرمائیے، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اے لوگو، اللہ تعالیٰ نے علماء یہود کی سرزنش کر کے اپنے اولیاء کو جو نصیحت کی ہے، اس سے عبرت حاصل کرو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہودی علماء اور دینی رہنما انہیں گناہ آلود باتوں اور حرام خوری سے کیوں نہیں روکتے تھے؟ جن لوگوں نے کفر اختیار کیا انہیں لعن اور نفرین کی گئی ہے، یہاں تک کہ فرمایا وہ ایک دوسرے کو برے اعمال کی انجام دہی سے منع نہیں کرتے تھے، اور یہ کتنا برا کام ہے۔ در حقیقت اللہ تعالیٰ نے اس لیے انہیں برا قرار دیا کہ وہ اپنی آنکھوں سے یہ دیکھنے کے باوجود کہ ظالمین کھلم کھلا برائیوں کو پھیلا رہے ہیں، انہیں ظالمین کو اس عمل سے باز رکھنے کی کوشش نہیں کرتے تھے، کیونکہ انہیں ملنے والے متاع اور مال میں دلچسپی تھی اور ان کی طرف سے پہنچ سکنے والی سختیوں سے خوف زدہ تھے، جبکہ خداوند متعال کا ارشاد ہے کہ لوگوں سے نہ ڈرو اور مجھ سے ڈرو، اور پروردگار نے فرمایا مومنین اور مومنات ایک دوسرے کے دوست اور سرپرست ہیں، اچھائیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں۔ امام کیا فرماتے ہیں؟ خداوند متعال نے قرآن مجید کے اندر بنی اسرائیل کے علماء کے اوپر کیوں لعنت کی؟ اس لیے کہ وہ خدا کی آیات کو بیچتے تھے، وہ خدا کی آیات کو بیچ کر اپنی ذاتیات کو سامنے لے کے آتے تھے، وہ خدا کی آیات کو بیچتے تھے۔ خدا نے اس لیے کیا کیا؟ ان کے اوپر لعنت کی۔ کیوں خدا نے لعنت کی؟ وہ ظلم دیکھتے تھے لیکن ظلم کے خلاف آواز نہیں بلند کر، وہ ظالمین کی طرف سے وظیفہ لیتے تھے، ظالمین کی طرف سے ان کو منتھلی لگی ہوئی تھی، اس لیے ان کی کیا کی؟ ان کو سرزنش کی اور ان پر لعنت کی۔ وہ کیوں ظالمین کے خلاف نہیں بولتے تھے؟ ان کو سختیوں کا ڈر تھا، ان کو شکنجوں کا ڈر تھا، ان کو ان کوڑوں اور تلواروں اور نیزوں کا ڈر تھا کہ جو اگر وہ ظالمین کے خلاف بولیں تو ان کے خلاف وہ استعمال کریں۔ خداوند متعال نے علماء یہود کے اوپر لعنت کی، اور امام اسی خطبے میں فرماتے ہیں کہ یوں نہیں کہ یہ لعنت رک گئی ہے، یہ لعنت آج بھی زندہ ہے، یہ لعنت آج بھی خدا کی طرف سے ہے۔ جو شخص، جو لوگ، جو عالم دین، جو
اہل منبر ظالمین کے خلاف آواز بلند نہیں کرتا، جو اہل منبر ظلم کو دیکھتا ہے لیکن ظلم کے خلاف آواز بلند نہیں کرتا، جو اہل منبر ظالمین سے منتلی لیتا ہے، پیڑ لیتا ہے، وہ اور ظالمین کے خلاف آواز بلند نہیں کرتا، اور وہ عالم جو خطیب صاحب منبر ان سختیوں سے ڈرتا ہے، خداوند متعال نے ان کے اوپر لعنت کی ہے۔ خداوند متعال کس چیز کو دوست رکھتا ہے؟ خداوند متعال کس چیز کو دوست رکھتا ہے؟ سنیے، فلا تخشوا والناس واخشونی، اور خدا سے ڈرو، لوگوں سے نہ ڈرو۔ خداوند امام مظلوم کربلا فرما رہے ہیں، خداوند متعال کا قرآن کے اندر یہ فرمان ہے کہ خدا سے ڈرو، لوگوں سے نہ ڈرو۔ اور مومنین اور مومنات میں سے بعض ایسے ہیں کہ جو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہیں، مومنین اور مومنات میں سے بعض ایسے ہیں کہ جو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہیں۔ انی لم اخرج اشیر ولا بطر ولا مفسد ولا ظالما انما خرجت لطلب الاصلاح اريد ان امر بالمعروف ونهى عن المنکر واسیر بسیرت جدی علی ابن ابی طالب و ابی علی ابن ابی طالب۔ امام مظلوم کربلا کے قیام کا ہدف کیا تھا؟ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر۔